السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کسان دوستو، یہ میرے گندم کا یہ ایک نالا ہے، ایک در ایک پلاٹ ہے اور ایک پلاٹ جی آئے پیارے بھائیو، یہ میں پڑوسی ہیں آبادی کے ساتھ، انہوں نے ایک جگہ مانگی ہے، میں انہوں نے جگہ دی، ابھی ادھر صاف گوبر ڈالنا ہے، دیکھا یہ گوبر ڈال رہے ہیں، اب انشاءاللہ اس کے اوپر میں ویسٹی کمپوزر ڈال کے جس طرح محمد اجاز سیال صاحب ڈال رہے تھے، اس کو ایسے ہی بنا کے انشاءاللہ اس کے اوپر جناب ویسٹی کمپوزر اندر فلڈ کریں گے، اس کے اوپر چھڑکاؤ کریں گے اور اس کو انشاءاللہ کمپوسٹ تیار کریں گے، ٹھیک ہے نا پیارے بھائی جان؟ اور یہ میرا فخر بکر کا پلاٹ ہے، یہ جو ہے جناب علی محترم بھائیو 25 اکتوبر کی کاشت ہے، یہ جوا میرا ختم ہو گیا ہے، اور ساتھ یہ جو میرا پلاٹ ہے نا جناب، یہ دلکش ورائٹی کا ہے، یہ بھی 25 دسمبر کی کاشت ہے، میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں، یہ میرا 2 ایکڑ کا پلاٹ ہے، الحمدللہ یہ سٹے نکال رہی ہے، میں پیارے بھائیو آپ کو انشاءاللہ اس کی نا وہ نیچے ٹلنگ دکھاتا ہوں، اس سال نا ٹلنگ تھوڑی ہمارے علاقے میں کم ہوئی ہے پہلے کی نسبت، اور پیارے بھائیو یہ میری سیمی ارگینک کا ہے، اس کے جناب بوقت بجائی میں نے 1 بوری بی او پی ڈالی اور اوپر 2 بوری جو ہے نا یوریا اس کے ڈالا گیا ہے، اور اس کو 3 پانی لگا چکے ہیں ہم، برکت کی دعا فرمانا پیارے بھائیو، جزاکم اللہ خیرہ کثیرہ، والسلام.